बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद व नऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम पढ़ रहे हैं क़वाइदुत तजवीद और उसमें आज हम पढ़ने लगे हैं मद का सबब नंबर 3। मद्दात का टॉपिक हम पढ़ रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और उसमें पहला सबब हमने हमजा पढ़ा, एक कलमे में हो तो मद्दे मुत्तसिल वाजिब, वो भी हुरूफ़े मद्दा के बाद। और दूसरा जो है वो है मद्दे मुनफसिल जायज़, यानी एक कलिमा के आखिर में हुरूफ़े मद्दा हो, दरमियान में फासला हो और दूसरे कलिमा के शुरू में हमजा आ जाए। तीसरा सबब जो हमने, यानी कि सबब नंबर 2 है लेकिन मद तीसरी है, ठीक है। पहला सबब हमजा था, उसकी हमने 2 मद्दे पढ़ी और वो हुरूफ़े मद्दा पर आती हैं। जबकि दूसरा सबब जो हमने पढ़ा कि जज़म हो, सुकून हो, तो वो सिर्फ अलिफ मद्दा के बाद, फतह कायमा के बाद आल आना के ऊपर आया हुआ है। और आज जो हम मद पढ़ने लगे हैं वो भी हमारी मद लाजिम है, उसको भी 6 हरकतों बराबर लंबा करना है, लेकिन उसके लिए हमारे कुछ शराइत चेंज हैं, ठीक है। वो मद थोड़ी सी, उसका सबब भी चेंज है। और वो सबब क्या है? मद है हमारी आज की मद लाजिम मुसक्कल। अल मद्दु लाजिमुन, मद्दे लाजिम अलल अलिफी, मद्दे लाजिम अलिफ मद्दा पर। इसकी डेफिनेशन लिख लीजिए अपने पास। इज़ा, जब, वक़अ, वाक़े हो। हमारी क़वाइदुत तजवीद का ये पेज नंबर 44 है, ठीक है। पेज नंबर 44 निकाल लीजिए अपने पास। इज़ा वक़अ, जब वाक़े हो, बादहा, इसके बाद, शद्दुन, तशदीद, किसके बाद? अलिफ मद्दा के बाद, ठीक है। अलिफ मद्दा के बाद जब तशदीद हो, फी कलिमतिन वाहिदतिन, एक ही कलिमा में, वसूरतुहु, और सूरत उसकी, हाकज़ा, ये है जो ब्रैकेट में दी गई है, फतह है, फतह के साथ अलिफ, यानी ये पेयर बराबर अलिफ मद्दा बन गया। और अलिफ मद्दा के बाद तशदीद वाला हरफ आ जाए उसी कलिमा में, एक ही कलिमा में, तो ये हमारी मद हो जाएगी। इसको खींच के पढ़ना है, मद करना है, यानी खींच कर, लंबा करके, दराज करके पढ़ना है। कितना? वहुवल मुसम्मा, और वो नाम दी गई है या दिया गया है, बिल मद्दिल लाजिमी अल मुसक्कली अल कलमी ही, मिला के पढ़िए, बिल मद्दिल लाजिमिल मुसक्कलिल कलमी ही, ठीक है। मद्दे लाजिम कलमी मुसक्कल, मद्दे लाजिम कलमी मुसक्कल। मुसक्कल का माना है सकील है। ये तशदीद क्या होती है? 2 बार हम अदा करते हैं ना, तो वो थोड़ा मुश्किल से अदा होती है। सकील यानी कि भारी हो जाती है, वजनी हो जाती है अदायगी में, इसलिए इसको मद्दे मुसक्कल भी कहते हैं। व मिक़दारुहु, और उसकी मिकदार क्या है? 3 अलिफात, जो आगे आपके पास लिखा हुआ है कि 3 अलिफात यानी कि 6 हरकतें, इसको लंबा खींचना है। अल क़ाइदतु, पढ़ने का तरीका। अब यहाँ पे इन्होंने हमारे पास सबसे पहला जो वर्ड दिया है वो फतह कायमा। तो फतह कायमा क्या है असल में? खोल कर देखिए तो आप, फतह और अलिफ यानी कि अलिफ मद्दा, वही हमारे पास फतह कायमा बन जाता है, यानी खड़ी जबर। तो इसको हम कैसे पढ़ेंगे? हमजा खड़ी जबर, बा अव्वल साकिन, मद आब, बा बड़ी जबर बा, आब। इसी तरह से आगे जोड़ते जाइए। जोड़ इसका इसी तरह करना है, यानी अव्वल साकिन, 2 तशदीद में 2 हुरूफ होते हैं, पहला साकिन, दूसरा मुतहर्रिक होता है। तो जब हम पहला साकिन ही उठा लेंगे तो उसके साथ ही हमारी मद बन जाएगी। मद का सबब उठा लेंगे ना, साकिन जो है वो उठा लेंगे। तशदीद वाला पहला हरफ, तशदीद का माना है एक हरफ का 2 बार अदा किए जाना, तो इसलिए हम इसका जब पहला सबब उठा लेंगे तो मद बन जाएगी। यानी हम इसको जोड़ देंगे जैसे ही तशदीद वाले हरफ के साथ फतह कायमा को या अलिफ मद्दा को, तो हमारे पास मद बन जाएगी, मद लाजिम कलमी मुसक्कल। आगे मैं आपको रमा पढ़ के बता देती हूँ और फिर इंशाल्लाह ताला आप इसकी जोड़ करके प्रैक्टिस कर लीजिएगा। वक्त कम है हमारे पास, क्लास का टाइम शॉर्ट होता है, इस सबब से मैं आपको रमा रमा पढ़ के बताती हूँ।
फिर आप इंशाल्लाह ताला इसके जोड़ करके प्रैक्टिस कीजिएगा, ठीक है। हमजा खड़ी जबर, जीम अव्वल साकिन आज, जीम बड़ी जबर जा, आजा, आख, आदा। एक चीज आपने ध्यान रखनी है, मैंने जोड़ करके इसीलिए बताया आपको ताकि आपको समझ पड़ जाए कि पहला साकिन हमने उठाना है, फिर उसके बाद मुतहरिक हरफ को, यानी कि जो भी हरफ तशदीद वाला हम मद के बाद उठाने वाले हैं, जिसको हम अदा करने वाले हैं, उसको आपने 2 बार अदा करना है, ठीक है। आपके मुंह से उसकी अदायगी जो है 2 बार लाजिम आनी चाहिए। आ, इसको आज ऐसे नरमी से नहीं पढ़ना, तशदीद है, सख्ती कीजिए, यानी 2 बार अदा कीजिए। आरा, आसा, आसा। सीन और स्वाद में फर्क करना, एक है सा, एक है सौ। आलो, आफा, आqa, आला, आमा। ये गुना भी हो जाएगा साथ में, ठीक है। आमा, आना। 2 हरकतों बराबर नून को भी मीम को भी लंबा भी करना है तशदीद के साथ। इसके जब मीम नून के ऊपर तशदीद है तो उसको हमने गुन्ना करना है, ठीक है। गुन्ने वाजिबा भी हो जाएगा, पहले मद लाजिम हो जाएगी मुस्तकिल और उसके बाद गुन्ना भी अदा करना है। वल इजरा, और कायदे को जारी करना। दाल बड़ी जबर, अलिफ बा अव्वल साकिन। पहले आपने जो अलिफ मद्दा है उसकी अदायगी करनी है। दाल बड़ी जबर अलिफ, ये दा बन गया ना, लेकिन हमने दा नहीं कहना क्योंकि आगे बा अव्वल साकिन है। दा बड़ी जबर अलिफ बा अव्वल साकिन दाब, ये मद बन गई इसके ऊपर। दाब जब हुआ तो हमारे पास दा के बाद ब, ब, बा, ये जो लफ्ज आ रहा है तशदीद वाला, बा साकिन फिर बा मुतहरिक, तो इस वजह से हमारी मद बन जाएगी। तो मद को साथ आपने प्रोनाउन करना है। दाल बड़ी जबर अलिफ बा अव्वल साकिन मद दाब, बा बड़ी जबर बा, दाब, ता 2 जबर तन, दाबतन, दाबह। बाकी पर तशदीद है, सख्ती कीजिए। दाबतिन, दाबह। आखिर पे हा की आवाज हम क्यों ला रहे हैं? गोलता है ता मरबूता, जब हम इस पर वक्फ करते हैं तो वक्फे इब्दाल होता है, यानी ता को हा से बदल दिया जाता है। आगे है काफतन, काफह, खासतन, खासह, हाजहू, हाजह, हाजका, हाजक। काफ है, हम्स करके रोकेंगे। आगे है वला जानुन, नून है, तशदीद भी है, तो इस नून और मीम की तशदीद को क्या करते हैं? गुन्ने वाजिबा के साथ अदायगी करते हैं। वला जान, एकदम से जान के वक्फ नहीं करना, नून की तशदीद के ऊपर अदायगी यानी गुन्ने के साथ अदायगी जो है वो स्टॉप करेंगे। यहाँ पे जब हम इसको जज़म भी देंगे तो गुन्ने के ऊपर करनी है, ठीक है। वला जान, ऐसे हादल्लाह, हादल्लाह, लियुहाज्जुकुम, यही वक्फ रहेगा। अतुहाज्जुनना, यतहाज्जुना, यतहाज्जून। सख्ती करनी है क्योंकि मद का हमारी नाम ही क्या है? मद लाजिम कलमी मुसक्कल। इसकी जो सकील कंडीशन है यानी तशदीद जो है उसकी आपने अदायगी लाजिम करनी है। आप जो मद का नाम है उसके ऊपर ध्यान दीजिए, ठीक है। मद का नाम ही क्या है? मद लाजिम
کلمی مستقل، اس لیے آپ نے اس کی تشدید کا خاص خیال رکھنا ہے. اتحاجونی، یہاں پہ تشدید ہماری دو بار دو الفاظ کے اوپر آ رہی ہے، دھیان دیجیے گا. حاج اور پھر جو، ایک الف مدہ ایک واو مدہ. یہ بات نوٹ کر لیجیے اپنے پاس. انشاءاللہ تعالیٰ کل ہم اس کا نیکسٹ پیج پڑھیں گے جو کہ واو مدہ کے اوپر بھی ہے لیکن یہاں پر آ گئی ہے، تو اس لیے آپ کو بتاتے چلوں کہ یہ مد جو ہے مد لازم مستقل صرف الف مدہ اور واو مدہ پر آئی ہے، جبکہ یہ یائے مدہ پر نہیں ہے. کل ہم نے جو مد پڑھی تھی مد لازم کلمی مخفف، اس کے بارے میں ہم نے پڑھا کہ وہ صرف الف مدہ پر ہے، واو اور یائے مدہ پر دونوں پر نہیں ہے. جبکہ یہ مد جو ہماری ہے یہ الف مدہ اور واو مدہ پر ہے اور یائے مدہ پر نہیں آئی پورے قرآن مجید میں. ٹھیک ہے، آگے دیکھیے. حاجوک، حاجوک، عمارت الحاج، عمارت الحاج. ایک دم حاج کہ آپ نے وقف نہیں کرنا، ذرا سی سختی کر کے پھر روکنا ہے. حاج، ٹھیک ہے، اس طرح سے آپ نے اس کو وقف کرنا ہے. الصافون، الصافون، الضالون، الضالون. کتاب کا پیج کھول کے انگلی رکھیے اور ساتھ ساتھ پریکٹس کیجئے. ٹھیک ہے، آپ لوگ ساتھ ساتھ اپنے مائکس کو میوٹ رکھتے ہوئے پریکٹس کرتے جائیں تاکہ قرآن مجید میں جب یہ الفاظ آئیں تو آپ کو اچھے سے خوبصورت انداز میں پڑھنے آتے ہوں. مقدار نوٹ کیجئے اور اس کی پہچان کیجئے کہ کیسے ہے. صرف بہت آسان ہے، الف مدہ ہے، اس کے بعد تشدید والا حرف ہوگا تو وہاں پہ مد لازم کلمی مستقل کرنی ہے. ٹھیک ہے. الضالین، الضالین، نون مشدد ہے، یہاں پہ غنہ واجبہ بھی کرنا ہے. ولضالین، ولضالین، ولضا پہ جس طرح آپ سختی کر رہے ہیں اسی طرح سے دال، یہ لام کے اوپر بھی آپ نے اسی طرح سے سختی کر کے پھر لام کی ادائیگی کرنی ہے. العادین، العادین، بدارین، بدارین، یوادون، یوادون، یرادون، یرادون. تشدید ہے راد، ٹھیک ہے، یہ آواز آنی چاہیے، آپ نے نرمی سے نہیں پڑھنا. آگے دیکھیے قوف ہے، پور بھی پڑھنا ہے اس کو. شاق اللہ، شاق اللہ، یشاق اللہ، باریک ہو جائے گا. پہلا لفظ جلالہ پور کیونکہ اس سے پیچھے ضمہ آ رہی ہے، یہ لفظ جلالہ باریک ہو جائے گا. یشاق اللہ، قیل قوف کو پر رکھنا ہے، قیل لام باریک ہو جائے گا، لا دوسرا لام بھی باریک ہوگا. یشاق قیل، قیل قوف پر جو آپ کی زبان کے اوپر کوا سا لٹک رہا ہے، جو چمڑا سا لٹک رہا ہوتا ہے وہ نیچے ٹچ ہوگا اور قوف پر نکلتا ہے، لیکن آگے سے لام کو باریک رکھنا ہے. قیل لو نہیں کہنا ہے، قیل لا. تشاقون، تشاقون، تحادون، تحادون، ضالین، ضالین، حافین، حافین، ولا تضاروهن، ولا تضاروهن،
محسوس کیجئے آپ کی زبان کی کروٹ جو ہے پیچھے سے موٹا حصہ اوپر داڑوں کے ساتھ لگ رہا ہے دود ادا کرتے وقت، خاص خیال رکھیے گا، ٹھیک ہے؟ دال کی آواز نہیں آنی چاہیے، ضاد کہیں یا دود کہیں، لیکن زبان کی کروٹ جو ہے اوپر داڑوں کے ساتھ دائیں طرف سے یا بائیں طرف سے یا دونوں سائڈ سے اٹھے، لیکن اٹھنی لازمی چاہیے تو دود کی ادائیگی درست ہوگی۔ اس کے پر وقف دیکھ لیجئے، مشدد حرف ہے، غنہ واجبہ کرنا ہے، وَلَا تُضَارُّوهُنَّ، ہن، ٹھیک ہے؟ ہن کہہ کے وقف نہیں کرنا، ہن غنے کے ساتھ وقف کرنا ہے، بہت لمبا بھی نہیں کہ پورا غنہ ادا کرنا ہے آپ نے، لیکن اتنا ہو کہ تجدید والا حرف جو ہے وہ ادا ہو جائے۔ غیر مضار، غیر مضار، مضار، ٹھیک ہے؟ بس تھوڑی سی تکرار کے ساتھ وقف کر دینا ہے، اور آپ کا جب را پہ آپ کی تشدید ہے اور اس سے پیچھے الف مدہ آ رہا ہے تو وہ را پھر پور ہو جائے گی۔ ابھی تو جب ہم نے رواں پڑھا ہے تو دارین تھا نا، رین، رین، یہ را ہماری کیا تھی؟ مرقق تھی، باریک تھی، لیکن جیسے ہی ہم نے اس کے سٹاپ کیا وہ ساکن ہو گئی، اس سے پیچھے الف مدہ آ رہا ہے اور فتحہ ہے، تو ہم اس کو پھر پور کر لیں گے، وقف کی صورت میں یہ رائے مفخم بن جائے گی۔ لا تضار، لا تضار، ٹھیک ہے؟ را کے پر تشدید تھوڑی سی تکرار کے ساتھ وقف کر دینا، سٹاپ کر دینا اس کو، وہی فتحہ کے ساتھ نہیں اٹھانا، سٹاپ کرنا ہے لیکن تھوڑی تکرار کے ساتھ۔ لا تضار بضارہم، بضارہم، ری ضاد پر ہوگا، را باریک رہے گی، را مرقق ہے، ٹھیک ہے؟ رادوہ، رادوہ، الحاقۃ، الحاقہ، گولتا ہے، وقف کریں گے تو ہاں میں بدل جائے گی، ملحاقۃ، ملحاقہ، الطامۃ، الطامہ، میم تشدید والا ہے، غنہ کیجئے، غنہ واجبہ بھی ہوگا ساتھ میں، ٹھیک ہے؟ الصاخۃ، الصاخہ، ان شر الدواب، ان شر الدواب، با ہے، قلقلہ بھی ہوگا تھوڑا سا جب اس کو جزم دیں گے، کیونکہ یہ مشدد حرف ہے تو قلقلہ بھی تھوڑا سختی کے ساتھ ہوگا۔ من قبل ان یتماسا، وقف بھی یہی رہے گا، مدہامتان، سواف، الگ الگ پڑھ لیتے ہیں دونوں کو، مدہامتان، صواف، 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 یہ فا کے پر جزم دے دیں گے، لیکن تشدید کے ساتھ وقف کرنا ہے، سانس کی آواز بھی تھوڑی سی آنی چاہیے، اس پر ہمس بھی کرنا ہے۔ والصافاتی، والصافات، تاکہ اوپر تھوڑا سا ہمس کر کے وقف کریں گے، صافات، صافات، قل آذکرین حرم، قل آذکرین حرم، ولا آمین البیت، ولا کے اوپر مد کون سی ہے؟ پہلے کلمہ ہے ولا، الف مد آ رہا ہے اور اس کے بعد فاصلہ ہے، آگے حمزہ آ رہی ہے دوسرے کلمہ میں، تو یہاں پہ ہماری لا کے اوپر جو ہے وہ مد منفصل جائز ہے، ٹھیک ہے؟ جبکہ آمینہ پہ مد لازم کلمی مستقل، اس کو 6 حرکتوں برابر اور مد منفصل جائز کو 4 حرکتوں برابر، دونوں کا ڈفرنس دیکھ لیجئے گا۔
اور آمین میں میم مشدد ہے، غنہ بھی کرنا ہے، یہاں پہ 2 کاؤنٹ اس کے بھی کرنے ہیں. ولا آمین البیت، ولا آمین البیت، بیت، ٹھیک ہے، تا پہ ہمس کر کے، اور اس کو بس یا مدہ کے بعد مد لین عارض آ رہی ہے ہماری، مد لین عارض ہے، اس کو آپ نے بس 1 سے 2 حرکتوں کے درمیان وقف کر دینا ہے. قل اللہ اذن لکم، لفظ جلالہ ہے، اس کو پر پڑھنا ہے. قل اللہ اذن لکم اللہ خیر اما یشرکون. رواں پڑھیں گے یشرکون اور وقف کریں گے یشرکون. الحمدللہ رب العالمین. یہ تھی ہماری مد لازم کلمی مستقل، اور امید کرتی ہوں کہ آپ کو اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی. ایک بار پھر اس کی ڈیفینیشن کو سن لیجئے، اور اس کے بعد قرآن مجید میں آپ نے ان الفاظ کی پریکٹس کرنی ہے کہ جب آئے الف مدہ کے بعد تشدید والا حرف ایک ہی کلمہ کے اندر، تو وہاں پہ ہم مد کریں گے. اس کا نام کیا ہے؟ مد لازم کلمی مستقل، اور اس کی مقدار 6 الفات یعنی 6 الف کے برابر ہے. 3 الفات ہے یعنی 6 حرکتیں، ٹھیک ہے، 3 الف ہیں اور 6 حرکتوں کے برابر اسے لمبا کرنا ہے. آخر میں قرآن مجید کی آیت دی گئی ہے وَلَا تَنْقُصُوا الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ إِنِّي أَرَاكُمْ بِخَيْرٍ، اور وَلَا تَنْقُصُوا مت تم گھٹاؤ الْمِكْيَالَ تول کو، ماپ کو، وَالْمِيزَانَ اور اوزان کو، انی بے شک میں اراکم دیکھ رہا ہوں تمہیں، بخیر بہت اچھی طرح. اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے کتنا خاص پیغام ہے. جیسے آپ کسی مال وغیرہ پر جاتے ہیں، کسی شاپنگ سینٹر پر جاتے ہیں، بازار جاتے ہیں، اور آپ کو لکھا ہوا وہاں پہ ملتا ہے کہ کیمرے کی آنکھ آپ کو دیکھ رہی ہے، یعنی اس مال وغیرہ پہ کیمرے لگے ہوں تو انہوں نے ساتھ لکھ کے بھی رکھا ہوتا ہے کہ محتاط رہیے، کیمرے کی آنکھ آپ کو دیکھ رہی ہے. تو کوشش ہماری یہی ہوتی ہے کہ کسی چیز کو، بچوں کو بھی روکتے ہیں کہ کسی چیز کو ہاتھ نہ لگائیں فالتو، کیونکہ کیمرے میں سارا کچھ ریکارڈ ہو رہا ہے. تو قرآن مجید ہمیں کیا بتاتا ہے؟ جگہ جگہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں انہی چیزوں کی بار بار آگاہی کی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نگرانی ہمارے اوپر ہر لمحہ موجود ہے. اللہ ہمارے ہر عمل کو دیکھ رہا ہے، ایون کہ ہمارے جسم کے اعضاء جو ہیں ان کو بھی ہمارے اوپر نگران بنا دیا ہے. جیسے کہ قرآن مجید میں فرمایا کہ قیامت کے دن ان کے زبانیں خاموش ہوں گی، اور ان کے اجسام جو ہیں وہ زبانیں، ان کے جسم جو ہیں ان کا وجود جو ہے وہ خاموش ہو جائے گا. انسان ایک کٹہرے میں کھڑا ہوگا اور اس کے اجسام کے اعضاء جو ہیں وہ بولیں گے، زبانیں بولیں گی، آنکھیں بولیں گی، انگلیاں بولیں گی، ہاتھ بولیں گے، پاؤں بولیں گے، یعنی کہ اس وقت جسم بھی گواہی دیں گے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہی فرما رہے ہیں کہ ناپ تول میں کمی نہ کرو، گھٹائی مت کرو، کیونکہ میں تمہیں بہت اچھی طرح سے دیکھ رہا ہوں. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمارے ہر عمل کی خود حفاظت فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. جزاکم اللہ احسن الجزاء.